غزل کے چند اشعار آپ کی سماعتوں کے حوالے۔ آسماں مجھ کو خبر ہے تیری رفت کیا ہے، آسماں مجھ کو خبر ہے تیری رفت کیا ہے، تو نہیں جانتا انسان کی عظمت کیا ہے۔ زندگی وہ ہے جو انسان کے کام آ جائے، زندگی وہ ہے جو انسان کے کام آ جائے، ورنہ جینے کی زمانے میں ضرورت کیا ہے۔ ہو سکے تم سے تو ٹوٹے ہوئے دل کو جوڑو، ہو سکے تم سے تو ٹوٹے ہوئے دل کو جوڑو، اس سے بڑھ کر کوئی دنیا میں عبادت کیا ہے، اس سے بڑھ کر کوئی دنیا میں عبادت کیا ہے۔ تفرقہ ڈال کے مذہب کا لڑانے والو، تفرقہ ڈال کے مذہب کا لڑانے والو، خون کسی کا ہو مگر خون کی رنگت کیا ہے، خون کسی کا ہو مگر خون کی رنگت کیا ہے۔ اور جیسے ایک پل میں، جیسے ایک پل کو چمکتی ہے کوئی چنگاری، جیسے ایک پل کو چمکتی ہے کوئی چنگاری، زندگی اس کے سوا تیری حقیقت کیا ہے۔ آئے جب یاد تیری رات کی تنہائی میں، آئے جب یاد تیری رات کی تنہائی میں، سر نہ ٹکرائیں تو تسکین کی صورت کیا ہے۔ موت کو لوگ سمجھتے ہیں فنا کی منزل، موت کو لوگ سمجھتے ہیں فنا کی منزل، یہ نہیں جانتے توقیر حقیقت کیا ہے، یہ نہیں جانتے توقیر حقیقت کیا ہے۔ آسماں مجھ کو خبر ہے تیری رفت کیا ہے، تو نہیں جانتا انسان کی عظمت کیا ہے۔